عروج معابهی کمال ذوق بندگی عقیدتوں کی تازگی تجلیوں کی روشنی عروج معابهی کمال ذوق بندگی عقیدتوں کی تازگی تجلیوں کی روشنی اے لشکر محمدی خدا نے جب زبان دی اے لشکر محمدی خدا نے جب زبان دی لگاؤ نعرہ حیدری خدا نے جب زبان دی لگاؤ نعرہ حیدری علی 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 ذکر علی سے جی بھرتا نہیں کیونکہ ذکر عبادت ہے. دیکھیں کتنی چاشنی کے ساتھ پڑھتے ہیں سب علی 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 عقیدت کے تسبیح میں محبت کے موتی پرونے کی کوشش کی گئی ہے الفاظ اور جملوں کے ساتھ. ملاحظہ فرمائیں کہ لطب ابو تراب ہے وہ ایک آفتاب ہے علوم حق کا باب ہے نبی کا انتخاب ہے. لقب ابو تراب ہے وہ ایک آفتاب ہے علوم حق کا باب ہے نبی کا انتخاب ہے. ہے دل میں بغض مرتضیٰ تو عاقبت خراب ہے. ہے دل میں بغض مرتضیٰ تو عاقبت خراب ہے. دل میں بغض مرتضیٰ تو عاقبت خراب ہے کرو یہ ورد ہر گھڑی علی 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 بطور خاص شیر مداد فرمائیں کہ خدا کا فضل پائیے نصیب آزمائیے قدرتیں مٹائیے علی کے در پہ آئیے. بڑی محنت سے کہا ہے بھائی. خدا کا فضل پائیے نصیب آزمائیے قدرتیں مٹائیے علی کے در پہ آئیے. برادر رسول ہے وہ شوہر بدول ہے. برادر رسول ہے وہ شوہر بدول ہے وہ ہے بہت بڑے سخی علی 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 میری ہمت افزائی ہوگی علی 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 وہ قاسم کمال ہے حبیب پر جمال ہے لئیم لا زوال ہے خلیق بے مثال ہے.
دلیل بے مثال ہے، جو دین حق کا ہے موہی وہ غوث اس کا لال ہے، جو دین حق کا ہے موہی وہ غوث اس کا لال ہے، مرید اس کے ہے سبھی علی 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 علی. پچھلے کچھ دنوں سے ہمارے شہر حیدرآباد میں کچھ ناصبیت کی فضا چل رہی ہے اور محبان حیدر کردار کی مخالفتیں ہو رہی ہیں، اسی کے تناظر میں یہ شعر کہا گیا ہے کہ نفاق ہم کلام ہے، عجیب انتقام ہے، علی کے دشمنوں سنو یہ بزدلوں کا کام ہے، یا علی یا علی. نفاق ہم کلام ہے، عجیب انتقام ہے، علی کے دشمنوں سنو یہ بزدلوں کا کام ہے، حسین کا غلام ہوں حسن میرا امام ہے، کرے مقابلہ کوئی علی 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 علی. یہ شعر شہید کا ہے، ملاحظہ فرمائیں کہ خدا پاک کا اسد منافقوں کو ہے حسد، اسد کی ماں کے باپ اسد منافقوں کو ہے حسد، خدا کا ہاتھ یا نیت وہ ناپتا ہے سب کے قد، خدا پاک کا اسد منافقوں کو ہے حسد، خدا کا ہاتھ یا نیت. مولا کا ایک لقب ید اللہ ہے، اللہ کا ہاتھ کہا جاتا ہے، خدا کا ہاتھ یعنی ید وہ ناپتا ہے سب کے قد، کرے گا دور مشکلیں پکارو یا علی مدد، کرے گا دور مشکلیں پکارو یا علی مدد، کرے گا دور مشکلیں پکارو یا علی مدد. آخری پن جو میری اپنی ذاتی عقیدت ہے، اگر پسند آئے تو آپ داد دے دیں، میری اپنی نسبت کی بات کر رہا ہوں کہ جمالیات کا وطن ہے قدسیوں کی انجمن، نبی کے نور کی کرن ہے جلوگاہ پنجتن، جمالیات کا وطن ہے قدسیوں کی انجمن، نبی کے نور کی کرن ہے جلوگاہ پنجتن، جناب سید عمر کا ہے جمالیات کا وطن ہے قدسیوں کی انجمن، نبی کے نور کی کرن ہے جلوگاہ پنجتن، جناب سید عمر کا ہے جو قادری چمن، جناب
Ali, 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 Ali.